ان کے لب رنگی کی مٹھا بل تھی کہ جس نے روزہ افطار کرنے کی دعا افطار سے پہلے پڑھی جائے یا بعد میں پڑھی جائے؟ تو صحیح یہ ہے کہ روزہ افطار کرنے کی دعا افطار کرنے یعنی کھانے کے بعد میں پڑھی جائے گی، اور اس کا صحیح معنی مفہوم بھی یہی ہے کہ اس کو کھانے کے بعد میں پڑھا جائے۔ اب یہ کہ عوام میں یہ مشہور ہے کہ وہ افطار کی دعا کو پہلے پڑھ لیتے ہیں، یعنی پہلے دعا پڑھتے ہیں پھر افطار کرتے ہیں، تو اس میں روزے پہ تو کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر یہ طریقہ کار جو ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ صحیح یہی ہے کہ اس کو بعد میں پڑھا جائے۔ افطار کی دعا کے معنی اور مفہوم سے یہی ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں نے تیری دی ہوئی روزی سے افطار کیا، تو جب تک یہ ماضی کی بات ہے یعنی پاسٹ کی، تو جب تک یہ بندہ افطار کر نہیں لے گا تو اس دعا کا کوئی یعنی اس اعتبار سے اس کا صحیح وہ جگہ نہیں ہے۔ اس کی مثال اس طرح سمجھے کہ اگر کوئی دسترخوان پہ آپ کے آگے کھانا بچھائے اور آپ دسترخوان پہ کھانا رکھا دیں گے، پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اللہ تعالیٰ میں نے تیرے پاکیزہ رزق سے کھایا تیرا شکر، تو یہ اس جگہ پہ دعا صحیح نہیں ہے کیونکہ ابھی آپ نے اس کو کھایا ہی نہیں۔ تو جب آپ اس کو کھا لیں گے چکھ لیں گے تب آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ میں نے اللہ تعالیٰ تیرے پاکیزہ رزق سے کھایا۔ لہٰذا اس دعا کا مطلب بھی یہ ہے کہ جب میں نے افطار کیا تیری دی ہوئی روزی سے، تو جب آپ افطار کر لیں گے روزے کو، جب تک افطار کیا نہیں گیا تو وہاں یہ دعا صحیح جو ہے وہ نہیں ہے۔ تو اس لیے اس کو افطار کرنے کے بعد یہ بات کہی جائے کہ اللہ تعالیٰ میں نے تیرے رزق سے افطار کیا، تو یہ اس وقت صحیح ہے۔ لہٰذا اس دعا کو بعد میں پڑھنا چاہیے افطار کرنے کا۔ افطار مکمل کر لے یا کھجور سے روزہ کھول لے، جس سے بھی روزہ کھولنے کے بعد پڑھے بہتر ہے، مگر یہ کہ افطار سے فارغ ہو جائے اس کے بعد یہ دعا پڑھے تو زیادہ مناسب ہے۔ جو لوگ پہلے پڑھتے ہیں تو ان کے روزے پہ اس سے کوئی فرق نہیں ہے۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار بنا